اچھا جی, ہمارے ساتھ موجود ہیں مشتاق صاحب جو کہ ادھر لیڈی گارڈن میں ہم لوگ موجود ہیں. میں ان سے پوچھوں گا کہ پچھلی حکومت اور پی ٹی آئی کی حکومت, 13 مہینے اس کو بھی ہو گئے اور پچھلی حکومت کے بھی انہوں نے دیکھا ہے ٹائم, اس میں اور اس میں کیا فرق ہے ان کو, مطلب مہنگائی کا کتنا ایک فرق نظر آیا ہے؟ بہت فرق ہے جی, بے انداز فرق ہے. اس میں غریب آدمی جو ہے وہ چکی میں پیسے رہے, بے روزگاری ہے حد سے باہر, لوگ ایک چوری ڈاکے پر مجبور ہو چکے ہیں, ان کے قتل غارت پر اور مجبور ہو چکے ہیں. لہذا حکومت سے یہ اپیل کر دیں, خدا را اس عوام پر رحم کیجئے, ایسا کریں کہ ٹیکس معاف کریں, غریب آدمی نہیں ہے, ہر چیز پر ٹیکس لگا ہوا ہے, دوسرا سخت پائی کر دیں, روزگار چل جائے ساڑا, ساڈا اور کوئی نہیں ہے, حکم نوکری نہیں ہے, مل کارخانہ نہیں ہے, فیکٹری کوئی نہیں ہے, ہمارا دہڑی ایک ریڑھی کا معاملہ ہے, وہ بھی کام نہیں ہے, 100 روپے کا ایک مزدوری ہوتی ہے, اس میں کیا کریں, کرایہ پورا کریں, بچوں کا پیٹ پالیں, اپنا پیٹ کریں. برائے مہربانی گزارش کہ عمران خان ہے, یہ اپیل کرنے ہیں, خدا را آپ بھی مسلمان ہیں, آپ بھی بچوں والے ہیں, برائے مہربانی مسلمان ہونے کے نصیحت سے آپ سستائی کر دیں, غریب آدمی کا یہ روزگار چل جائے, بس میری اور کوئی گزارش. شکریہ.